अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं कश्मीर क्राउन और मैं हूं शाहिद इमरान। आपको बता दें कि आज हम एक उस नौजवान की बात करते हैं जो नौजवान शायद ख़ुदकुशी करने पर आमादा हुआ था। जी हाँ, ये जो कागज़ आप देख रहे हैं ये सईद फरहद के कागजात हैं। थैला लेके ये कभी लाल चौक में दिख रहे हैं, कभी चीफ इंजीनियर ऑफिस के सामने, कभी गवर्नर ग्रीवेंस सेल के सामने, या कभी हमारे मीडिया दफ्तरों के सामने। लेकिन हमने ये मुनासिब जाना कि इस आवाज़ को हम दबने नहीं देंगे, इस आवाज़ को हम रुकने नहीं देंगे, इस आवाज़ को हम झुकने नहीं देंगे। सईद फरहद का मानना है कि इसकी ये गलती है कि ये एक स्कूल और अपने मकान के लिए प्रोटेक्शन वॉल की डिमांड कर रहा था, जो वहाँ के PMGSY एग्जीक्यूटिव इंजीनियर को गवारा ना हुई। इन्होंने PMGSY एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के खिलाफ गवर्नर सेल में कंप्लेंट की और उस कंप्लेंट के बाद पुलिस इसे धमकाती है। देखिए, ओपनली जो भी SHO हैं चाड़ूरा के, हम आपको ये कहना चाहेंगे कि इस तरह से अगर आप नौजवानों को दबाव और प्रेशर में लाके किसी एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के सामने झुकने को कहेंगे तो हमें ये बर्दाश्त नहीं है, ना इस रियासत के एक आम इंसान को ये बर्दाश्त है। ASI जब्बार, जो कोई भी हैं आप मेहरबानी करके कानून का सहारा लीजिए, न कि ऐसे अफसरों का जो एक आम इंसान का गला घोंटते हैं, जो इंसाफ के हवाले से काम कर रहे लोगों के साथ ही नाइंसाफी कर रहे हैं। बहरहाल हम इस वक्त बात करेंगे सीधे। तो फरहद, आप मुझे सबसे पहले ये बताएं, हम आपके साथ हैं, आपकी आंखों में मुझे जो आंसू दिख रहे हैं, मैं आपके साथ हूँ, कश्मीर क्राउन आपके साथ है। खुदकुशी का ज़िंदगी में कभी सोचिएगा नहीं। अल्लाह ताला आपके वालिद साहब को जन्नत नसीब करे। तो मुझे बताएं, हुआ क्या? रोए मत, रोने के बगैर आप कहें। मेरे साथ बहुत नाइंसाफ़ी हुई है। मैं कभी DC ऑफिस, कभी चीफ इंजीनियर ऑफिस, कभी एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के ऑफिस घूमा हूँ पूरा साल। तो लास्ट ईयर इन्होंने मई से मुझे घुमा रहे हैं, हालांकि ऑन स्पॉट कोई विजिट करने के लिए कभी नहीं आया। फिर मैं फाइनली जब मैं टूट चुका। आपको हमारे व्यूअर्स को ये तफसील से बता दीजिए, मसला क्या था? मसला था वहाँ पे PMGSY के तहत काम चल रहा है। अच्छा, प्रोटेक्शन वॉल चल रहा है, और सड़क का भी और RCC का काम कर रहे हैं, जो इरिगेशन कैनाल वहाँ से मेन रोड से गुजर रही है। तो वहाँ पे जो भी इन्होंने इरिगेशन के कैनाल के साथ साथ काम किया, हालांकि उसमें भी लीकेज हुआ, पूरा सॉफ्ट मटेरियल यूज़ नहीं किया गया। वो उसकी क्लिप्स भी मैंने गवर्नर ग्रीवेंस। इरिगेशन का काम था कि PMGSY? ये PMGSY ही कर रहा है इरिगेशन कैनाल के लिए काम, वो PMGSY के तहत ही चल रहा है। उसके जो भी वहाँ पे लीकेज हो रही है, जो भी वहाँ से पानी आ रहा है, और वहाँ पे डेंजर जोन में हम रहते हैं और स्कूल भी डेंजर जोन में आता है। तो उसके बाद मैंने DC से लेकर चीफ इंजीनियर को अपडेट करके, जब इन्होंने कोई कार्रवाई नहीं की और ऑन स्पॉट कोई विजिट करने के लिए नहीं आया, तो मैं मजबूर हो गया जाके गवर्नर्स ग्रीवेंस में कंप्लेंट डालने के लिए। नुकसान हो रहा था उससे? मतलब हाँ, नुकसान ही नहीं हो रहा था। एक तो रास्ता भी नहीं है, ऊपर से जो भी वहाँ पे स्कूल स्टूडेंट्स है या स्टाफ है या हमारे घर के मेंबर्स है, तो सबको वहाँ से। अगर आप डिमांड कर रहे थे उनको कि मेरा काम कर दो या प्रोटेक्शन वॉल बना दो, तो फिर आपके साथ उनकी अनबन क्यों हुई? नहीं, मैंने सिर्फ सीधे उनको मतलब रिक्वेस्ट की। जब पहले उन्होंने बोला भी था कि हम करेंगे, लेकिन उसके बाद कितने टाइम से? लगभग 1.5 साल से। 1.5 साल से? जी, 1.5 साल से मुझे बहुत घुमा रहे हैं। इतना ही नहीं, मतलब मेरे पापा इधर से बीमार थे, मैं उनको भी टाइम नहीं दे पाया हूँ। अगर मैंने पापा को खोया है तो वो मतलब इन PMGSY और जो यहाँ का ये सिस्टम है, एडमिनिस्ट्रेशन है, उसकी वजह से मैंने अपने पापा को बेशक खोया है। हालांकि मैंने डॉक्यूमेंट्स में गवर्नर ग्रीवेंस सेल को भी लिखा है। लिखा है कि मैंने अपने फादर। हाँ, मैंने साथ साथ उनको लिखा था कि मेरे फादर बहुत बीमार है, ये मुझे इधर से उधर घुमा रहे हैं, आप यहाँ पे कोई विजिट करने के लिए नहीं आया। लेकिन उसके बाद भी इन्होंने गवर्नर्स ग्रीवेंस तक को मतलब रॉन्ग फॉरवर्ड रिपोर्ट किया। कभी दिखाया DPR बना रहे हैं, रिवाइज DPR तैयार कर रहे हैं, और चीफ इंजीनियर ऑफिस। कौन थे ये संगदिल ऑफिसर? कौन थे जिसने आपके साथ? स्पेशली एग्जीक्यूटिव इंजीनियर साहब है, और उसके साथ साथ AEE अलॉन्ग विथ JE कंसर्न JE। इन्होंने इतना ही नहीं, मेरे देखिए, आम इंसान की इज्जत, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर साहब, आम इंसान की इज्जत आप देख लीजिए। आपको ये नौजवान इतना सता के, इनके फादर की भी डेथ हो गई है, इसी सिलसिले में इनके फादर की डेथ हो गई, लेकिन फिर भी आपके लिए इनके ज़ुबान पे इज्जत है, इनके दिल में प्यार है, आपको साहब करके पुकारते हैं।
جی. تو اس کے بعد جب میں نے گورنرز گریونس کو ساتھ ساتھ اپڈیٹ کیا کہ میں نے بولا جو یہ لینگتھ اس میں دکھا رہے ہیں حالانکہ 250 فیٹ کی لینگتھ ہے, یہ ڈاکومنٹس میں 700 فیٹ کی لینگتھ دکھا رہے ہیں. تو اس کے بعد انہوں نے دکھایا کہ ہم اب ریوائزڈ DPR بنائیں. یہ بات صحیح ہے کہ اگر اس ریاست میں قانون, ڈر, خوف اور پولیس کا دباؤ کسی انسان پر ہے, وہ ایک غریب اور عام انسان پر. امیر اور حکمران و افسران کے لیے کوئی ڈر اور خوف نہیں ہے. یہ نوجوان چاڈورہ کے ایک دور دراز گاؤں میں رہتا ہے, لیکن نظام سے متنفر ہو کر اس نوجوان کے پاس اب نہ کوئی سہارا ہے اور نہ ہی کوئی امید. پچھلے کئی سالوں سے سعید فرحت نامی اس نوجوان کا صرف ایک مطالبہ ہے کہ PMGSY کی بن رہی سڑک کے کنارے اس کے مکان کو پروٹیکشن وال فراہم کیا جائے. یہ غریب بچہ اپنے گھر کے تحفظ کے لیے یہ دیوار چاہتا ہے تاکہ سڑک کے نچلے حصے میں موجود اس کا غریب خانہ پانی اور پھسلن سے بچے. لیکن اس دیوار نے اس غریب بچے کو یہاں تک پہنچایا کہ ایگزیکٹو انجینئر PMGSY نے اس کے خلاف FIR تک درج کروا دیا. حتیٰ کہ PMGSY ایگزیکٹو انجینئر کا کہنا ہے کہ فرحت نامی چاڈورہ سرسیار کا یہ غریب بچہ سرکاری کام میں مداخلت کر رہا ہے. فرحت کا کہنا ہے کہ اس کے مکان کی حفاظت کے لیے اسے پکا دیوار دیا جائے جو کہ اس کے مطابق 250 فیٹ لمبا ہے. غریب اور بڑی کرسیوں پر براجمان لوگوں کی یہ جنگ اتنی بڑی کہ فرحت نے اسی دوران اپنے باپ تک کو کھویا. مسئلہ تب الجھا جب فرحت نے گورنر گریوینس سیل میں PMGSY افسروں کے خلاف شکایت درج کی, جو افسروں کے مزاج کو راس نہ آئی اور فرحت کے خلاف FIR درج کرا دی گئی. FIR کا نام سنتے ہی یہ غریب کا بچہ ڈر اور خوف سے پریشان ہو گیا اور حتیٰ کہ خودکشی کرنے پر بھی آمادہ ہوا, لیکن اس کی ہمت اور حوصلے نے اسے پست نہیں کیا. ایگزیکٹو انجینئر PMGSY کا کہنا ہے کہ یہ سرسیار چاڈورہ کا نوجوان PMGSY کو سڑک نہیں بنانے دیتا ہے کیونکہ یہ نوجوان گھر کے لیے دیوار کی مانگ کر رہا ہے, جس کے لیے ہم کریٹ وال دے سکتے ہیں نہ کہ کنکریٹ دیوار. پولیس نے آنکھ بند کر کے اس لڑکے کے خلاف FIR درج کی کیونکہ انہوں نے تحقیقات ہی نہیں کی. یہ فرحت کا کہنا ہے. یہ ڈیمانڈ تھی, تو اس ڈیمانڈ پہ اتنا FIR پھر یہ کیوں؟ تو FIR لگا ہے آپ پہ؟ ہاں FIR انہوں نے میرے خلاف لگایا ہے کیونکہ ایک تو انہوں نے میرے ساتھ بدتمیزی کئی بار کی جس کے میرے پاس پورے ثبوت ہے, پوری ریکارڈنگ ہے ایز ویل ایز ڈاکومنٹ پروف. انہوں نے میرے ساتھ ہی نہیں گورنرز گریونس تک کو مس گائیڈ کیا اور ان کو ہمیشہ انہوں نے رانگ فارورڈ رپورٹ کیا, جو بھی میرے پاس پورے ڈاکومنٹ ثبوت ہے. لیکن اس کے بعد کیا ہوا, میری فیملی کو ٹارچر کیا جا رہا ہے. اٹ از کون ٹارچر کر رہا ہے؟ یہ ASI جبار جو ہے پولیس اسٹیشن چاڈورہ سے ہیں, وہ روز کبھی میرے ریلیٹیوز کو کال کرتے ہیں, کبھی میرے کوئی نہیں آیا. میں مجبور ہو گیا, اسی لیے میں نے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ میں سوسائڈ کروں گا. لیکن میں کشمیر کراؤن کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے میری ہمت بڑھائی. لیکن میں نے اگر پاپا کو کھویا ہے تو اس کے ذمہ دار اگر کوئی ہے تو یہاں کا ایل سسٹم اور ایڈمنسٹریشن ہے. اسی لیے میں نے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ میں سوسائڈ کروں گا. میں نے کون سی بڑی غلطی کی ہے؟ میں نے صرف وہ کیا, وہ میں جانتا ہوں میری گھر میں ایک تو ماتم ہے, ایک تو تعزیت چل رہا ہے, اوپر سے ماما کو ہائپر ٹینشن ہے. آج اور ایک رپورٹ اس کا غلط آیا ہے. مجھے سمجھ میں نہیں آتا میں فیملی کا کام دیکھوں, اپنا کام دیکھوں, اپنی اسٹڈی کنٹینیو رکھوں, یا پولیس اسٹیشن جاؤں یا گریونس سیل جاؤں. میں بہت پریشان ہو چکا ہوں. اس کی وجہ سے میں مجبور ہو رہا ہوں کہ مجھے سوسائڈ کرنا چاہیے. تبھی یہ, کیونکہ یہاں یہ کشمیر میں تبھی یہ جاگ جاتے ہیں یہ ایل سسٹم اور ایل ایڈمنسٹریشن جب کوئی سوسائڈ کرتا ہے. اور یہاں کا یہ قانون آج تک میں نے ہمیشہ دیکھا ہے. لیکن صرف آپ کا بہت بہت شکر گزار ہوں, آپ نے کشمیر کراؤن نے میری, اور خاص کر شاہد عمران سر نے میری. یہ ہم کام جو کرتے ہیں عام لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے کرتے ہیں. فرحت, ہم آپ کے ساتھ ہیں. ASI جبار کے اگر وہاں کا SHO بھی مجھے سن رہا ہو اس وقت, تو SHO صاحب مہربانی کر کے آپ ایسے کسی کے خلاف, کوئی دنیا کا قانون آپ کو اجازت نہیں دے رہا ہے کہ آپ ایک معصوم کو دھمکائیں, آپ ایک معصوم کو ڈرائیں. بڈگام SSP جو بھی ہیں آپ ایک بار اس لڑکے کو اپنے پاس بلائیں. اس کے دل میں ہمارے سسٹم کے لیے محبت ہے, ہمارے
ہماری ریاست کے لیے پیار ہے، یہ کچھ اور نہیں چاہتا ہے، یہ صرف اپنی اس گریوینس کا حل چاہتا ہے۔ اگر اس نوجوان کو، جو نوجوان ابھی گریجویشن کر رہا ہے، ہم اسی طرح سے نفرت بری نگاہوں سے دیکھیں گے، جو کوئی بھی ایگزیکٹو انجینئر صاحب ہے، چونکہ فرحت کا یہ ماننا ہے کہ اس ایگزیکٹو انجینئر نے ان کے ساتھ کافی ناانصافی کی ہے، ہم امید کرتے ہیں کہ اس مسئلے کو ہم ایوانوں تک پہنچائیں، جو متعلقہ حکام ہیں ان تک پہنچائیں، تاکہ فرحت کے مسئلے کا حل نکل سکے۔